बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मैं आपको एमए इंग्लिश पार्ट 2 के पोइट्री के पेपर सॉल्व करवा रही हूँ और आपका पेपर चूंकि जल्द ही आने वाला है तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है इंशाल्लाह। 2005 का ये पेपर है और इसका फर्स्ट क्वेश्चन हमेशा रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट एंड क्रिटिकली एक्सप्लेन द लाइंस होता है और उसमें नंबर 1 पे जो लाइंस हमें मिली हैं, एंड इनटू माय गार्डन स्टोल when the night had veiled the pole, in the morning glad I see my foe unstretched beneath the tree. ये लाइंस अ पॉइजन ट्री से ली गई हैं और इस तरह की जब भी कभी विलियम ब्लेक की या किसी भी पोइट की लाइंस आती हैं, आप ऐसा कर सकते हैं कि हर पोएम का एक खास बना लें, इसका एक कॉन्टेक्स्ट बना लें ताकि उन लाइंस में आप लिख सकें। इसको हल करने के लिए सबसे पहले आपने रेफरेंस लिखना है कि दीज लाइंस हैव बीन टेकन फ्रॉम द विलियम ब्लेक पोएम विलियम अ पॉइजन ट्री। उसके बाद फिर आप इसमें ये बता सकते हैं कि दिस इज वन ऑफ द सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस पोएम, यानी इसे सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस में से लिया गया है। फिर उसके बाद आप इसका एक कॉन्टेक्स्ट बना सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप इसमें ये लिख सकते हैं कि इन दिस पोएम द पोएट डिस्क्राइब दैट एंगर हेटर्ड starts to eat away vitals of human personality. Power of anger destroys the life. तो इस तरह से कुछ इस टाइप का आप इसका कॉन्टेक्स्ट बना लें जो तमाम लाइंस पे फिट हो सकता है। उसके बाद फिर आप इसकी पैराफ्रेज लिखेंगे जिसके में आप ये बताएंगे कि इन लाइंस में पोएट ये कहता है कि उसके गार्डन में जो उसने देखा कि उसका दोस्त उसको उस पॉइजन ट्री का जो फ्रूट था उसे खा के मर गया, यानी इस तरह की उसने एक इमेजरी बताई है और ये एक सिंबॉलिक पोएम है जिसके जरिए बताना ये चाहता है कि जब भी कभी हम अपने दोस्तों के साथ जेलस होते हैं या एंगर ये हमारे या हेटर्ड हमारे दिल में होती है तो उससे दोस्ती खत्म हो जाती है। पैराफ्रेज लिखने के बाद आप इसके अंदर इमेजरी और थीम्स और डिवाइसेस जो यूज की गई हैं उनको बता सकते हैं। आप इनकी राइमिंग स्कीम जैसे ये स्टोल पोल सी ट्री, तो ये ए बी बी राइमिंग स्कीम है और इसी तरह से ये एंड इनटू माय गार्डन स्टोल व्हेन द लाइट हैड वेल्ड द पोल, इसमें ट्राई मीटर है यानी तीन वर्ड्स जो है वो स्ट्रेस वर्ड्स हैं, तो आप इसका मीटर भी बता सकते हैं। तो इस तरह से ये लाइंस आपको पता चल गई होंगी इंशाल्लाह। नेक्स्ट जो हमारे पास लाइंस हैं, देयर वाज अ टाइम व्हेन दो माय पाथ वाज रफ, this joy within me dealt with distress, and all the misfortunes were but as the stuff whence fancy made me dreams of happiness. ये जो लाइंस हैं एस्ट्री कॉलरिज की पोएम एन ओड टू डिजेक्शन से ली गई हैं। एस्ट्री कॉलरिज की पोएम्स के बारे में आप ये बता सकते हैं कि ये सुपर नेचुरल पोएट था और इसकी पोएम्स में सुपर नेचुरल एलिमेंट था, लेकिन ये जो उसकी पोएम है ये सुपर नेचुरल एलिमेंट में नहीं है क्योंकि उसकी लाइफ में ऐसा चेंज आया था कि जब वो कुछ फिलोसफर्स के साथ काम कर रहा था और वो उसके अंदर ये जो एक खास उसकी फैकल्टी ऑफ सुपर नेचुरल पोइट्री थी वो अब खत्म होती जा रही थी और उसकी जगह पर वो इंटेलेक्ट और फिलोसफिक बेस्ड पोएम्स लिखता था। तो ये उसका शिफ्ट ऑफ पोइट्री भी है और टू डिजेक्शन में से ये लाइन ली गई है। नेक्स्ट जो हमारी लाइन्स है, वेयर आर द सॉन्ग ऑफ स्प्रिंग एनी वेयर दे आर, think not of them, thou hast thy music too, while barred clouds bloom the soft dying day and touch the subtle plains with rosy hue. ये जो लाइंस हैं विलियम ब्लेक की पोएम ओड टू ऑटम में से ली गई हैं और विलियम ब्लेक के पोएम्स में आपने यही बताना है सबसे पहले रेफरेंस
اور اس کے بعد پھر آپ نے کانٹیکسٹ میں بتانا ہے کہ کیونکہ وہ پوئٹ آف بیوٹی تھا اور رومانٹک پوئٹ تھا اور وہ چیزوں کے ایک پازیٹیو اپروچ اس کی تھی، اور یہاں پر بھی اس نے آٹم سیزن کے اندر موجود جو فروٹفلنس ہے یا جو پازیٹیوٹی ہے، یا عام طور پہ پوئٹری میں اسپرنگ سیزن کو ہی زیادہ ایڈمائر کیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر ولیم بلیک جان کیٹس یہی بتانا چاہتا ہے کہ پازیٹیوٹی آف لائف ہے، اور زندگی میں ہم جو بھی کوئی کام کرتے ہیں یا ہم جس طرح سے بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی پازیٹیو اسپیکٹ آف لائف ضرور ہوتا ہے، اور یہاں پر آٹم سیزن جو ہے اس کی مثال بتاتے ہوئے، اس کی تعریف کرتے ہوئے پازیٹیوٹی آف مائنڈ کو ہی شو کیا جا رہا ہے جان کیٹس کی۔ تو اس طرح سے یہ آپ بتائیں گے۔ اس میں آئمبک پینٹا میٹر ہے کیونکہ اس کی لائنز کے اندر 5 اسٹریس ورڈز ہوتے ہیں، اور اس کی جو رائمنگ سکیم ہے وہ ABBA یعنی آئمبک ہے۔ اس طرح سے اس نیکسٹ جو لائنز ہمارے پاس ہیں، وی کیم where the salmon were so many, so steady, so spaced, so far aimed on their inner map. England could add only the stewy twilight of South Yorkshire, hung with the drum drift of Lancasters, till the world had seemed capsizing slowly. یہ جو لائنز ہیں ٹیڈ ہیوز کی پوئم دیٹ مارننگ سے لی گئی ہیں، اور یہ بھی ایک ڈیوائن ویژن اس میں ہے کہ جو پوئٹ ہے وہ ایک فشنگ ایکسپیڈیشن پہ گیا تھا، لیکن وہاں پر وہ نیچر، پاور آف نیچر سے چونکہ وہ انسپائر تھا۔ اس کو شیمن بھی کہا جاتا ہے یا وچ ڈاکٹر، یہ کہ یہ پاور کے نیچر کے اندر موجود پاور کو فیل کرتا تھا اور اس سے انسپائر ہوتا تھا، اور یہاں پر وہ اس سے انسپائر ہو جاتا ہے، اور اس کے اس ایکسپیرینس کو یہاں بتایا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ نیکسٹ جو ہمارے پاس لائن ہے نمبر 5 جو اسٹینزا ہے، نیور سچ انوسینس نیور بیفور اور سنس and change itself to the past without a word, the men leaving the garden tidy, the thousand of marriages lasting a little while longer, never such innocence again. یہ جو لائنز ہیں فلپ لارکن کی پوئم سے لی گئی ہیں 1914 سے، اور یہ پوسٹ وار پوئم تھی، اور اس پوئم کے ذریعے فلپ لارکن نے جو پوسٹ وار کے افیکٹ لائف پر بتائے ہیں، کہ اس نے یہ دیکھا کہ کیا سچویشن تھی، کس طرح سے لوگ جنگ کے بعد زندگی گزار رہے تھے، اور اس ساری سچویشن کو اس میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ موومنٹ پوئم ہے، یعنی فلپ لارکن اس کے ذریعے ہمیں کچھ سکھانا چاہتے ہیں۔ وہ سکھانا چاہتے ہیں کہ وارز آر ناٹ گڈ فار دس ورلڈ، تو وہ لوگوں کو اس کے نقصانات بتانا چاہتے ہیں۔ تو یہاں پر یہ اس کے بارے میں آپ بتائیں گے، اور اس کا بھی وہی طریقہ ہے کہ آپ ہر پوئم کا ایک کانٹیکسٹ بنا لیجئے جو اس کی تمام لائنز کے اوپر فٹ آ جائے، اور اس کے بعد آپ اسے ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ اور اس کی یہ جو پوئمز ہوتی تھی فلپ لارکن کی، یہ سمپل ڈکشن ہے، اس کا ایوری ڈے لائنز ہیں، ایوری ڈے لائف کی لینگویج کو استعمال کیا گیا ہے، اور اس میں بہت سے تھیمز ہیں کہ جیسے نیور سچ انوسینس نیور بیفور اور سنس۔ یہ اصل میں لائنز اس نے کہی تھی جب فرسٹ ورلڈ وار سٹارٹ ہوئی تھی، تو اس پر جانے کے لیے جو فوجی روانہ ہو رہے تھے، ان کی جو تصویریں ان کی تو فلپ لارکن جب یہ تصویر کو دیکھتا ہے تو لوگ اس قدر بھولے بالے اور نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ جیسے وہ کسی فٹ بال میچ کو کھیلنے جا رہے ہوں، نہ کہ جنگ پہ جا رہے ہوں، کیونکہ دے ور ان اویئر آف دا ریئلٹی آف وارز۔ تو اس طرح سے وہ اس پوئم کے ذریعے ایک طرح سے سیٹائر کرتا ہے سوسائٹی پر کہ بیفور وار پیپل ور سو مچ انوسینٹ، بٹ آفٹر وار وہ کہتا ہے کہ نیور سچ انوسینس اگین، اب نہیں رہے گی ایسی انوسینس۔ تو یہ وار کو ہی کرٹیسائز کیا گیا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ لوگ وارز کو پسند نہ کریں اور وار سے اوائڈ کریں۔ تو اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارے پاس لائنز ہیں، A shadow bobbed in the window,
he was snapping the carrier spring over the ledger, his boots pushed off, and the bicycle ticked, ticked, ticked. یہ لائنز شیمس ہینے کی پوئمز میں سے لی گئی ہیں. اس کے بعد کوشچن ہے ان دا لاسٹ انالیسز شوڈ ون ویو دا سانگز آف انوسینس اینڈ سانگز آف ایکسپیرئنس ایز میئر کنٹریری اسٹیٹس آف دا سول اور بوتھ ایز دا نیسسری ان دا سائیکل آف بینگ. یہاں پر یہ بھی سمپل کوشچن ہے کہ ولیم بلیک کے سانگ آف انوسینس اینڈ سانگ آف ایکسپیرئنس کو آپ نے کمپیئر کرنا ہے اور امپورٹنس کو بتانا ہے کہ ایک انسان کی میچورٹی لیول کو سانگ آف ایکسپیرئنس ظاہر کرتے ہیں اور ایک انسان کی لائف کی جو ارلی سٹیج ہوتی ہے جب وہ اتنا میچور نہیں ہوتا, ریئلٹی سے اویئر نہیں ہوتا, تو سانگ آف ایکسپیرئنس اس کو ظاہر کرتا ہے. تو اس میں ولیم بلیک کی جتنی پوئمز آپ کے سلیبس میں وہ ساری آ جائیں گی, لیکن ہر پوئم کے ساتھ آپ نے یہ بتانا ہوگا کہ یہ سانگ آف انوسینس میں سے اور یہ سانگ آف ایکسپیرئنس میں سے اور ان کے تھیمز کا یہ فرق ہے. اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے کیٹس پوئٹری puts man's mind exactly where it should be on a delicate balance. Below, within, it cannot descend beyond where it has no will to rise. In the light of the statement, critically evaluate Keats' odes. چونکہ جان کیٹس ایک امیجنیٹو پوئٹ تھا, رومانٹک پوئٹ تھا, تو اس کوشچن میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے امیجنیشن اور ریئلٹی کو آپس میں جوڑتا ہے اور ایک بیلنس کریٹ کرتا ہے. کیونکہ اگر ایک پوئٹ صرف امیجنیشن میں چلا جائے اور اس کا ریئلٹی سے کوئی لنک نہ بتائے تو پھر اسے کہا جائے گا کہ وہ اسکیپسٹ ہے. اور اس پہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ ولیم بلیک جان کیٹس جو ہے وہ ایک اسکیپسٹ نہیں تھا بلکہ ایک بیلنس پوئٹری تھی اس کی, کہ وہ کس طرح سے ریئلٹی اور امیجنیشن کا لنک یا دونوں کو کمپیئر اور کنٹراسٹ کرنے کے بعد ایک پازیٹیو لیسن ہمیں بتاتا تھا. تو تمام جو جان کیٹس کے اوڈز آپ کے سلیبس میں ہیں ان میں سے ایگزامپل دے کے آپ نے بتانا ہے. جیسے اوڈ ٹو نائٹنگیل میں کس طرح سے وہ آئیڈیلائز کرتا ہے اور امیجنیشن ورلڈ میں جانا چاہتا ہے, جا کر اوڈ ٹو نائٹنگیل میں جا کر نائٹنگیل کی دنیا میں جا کر کس طرح سے وہ ایکسپلین کرتا ہے کہ اس کے سانگ کو, اور پھر اسے ریلیٹ کرتا ہے آرٹ کے ساتھ, اور پھر وہ بتاتا ہے کہ ریئل لائف اتنی زیادہ خوبصورت نہیں ہے, لیکن ریئل لائف میں عارضی ہے, اور انسان یہاں پر اگر کوئی امپورٹنٹ کام کرتا ہے تو وہ نائٹنگیل کے سانگ کی طرح اٹرنل ہو جاتا ہے. اسی طرح سے اوڈ آن اگریشن اور اوڈ ٹو آٹم, ان سب میں اس نے ریئلٹی اور امیجنیشن کو کمپیئر کرنے کے بعد ایک بیلنس کریٹ کیا ہے. تمام اوڈز اس میں آ جائیں گے. نیکسٹ کوشچن ہے امیجنیشن اینڈ فینسی ریزڈ کالریج ابو دا لیول آف دا فزیکل کمنٹ. اس میں کیونکہ اس کا ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ ایس ٹی کالریج ایز سپر نیچرل پوئٹ, تو یہاں پر اس کا وہی اینشینٹ مرینر اور آپ نے اس میں بتانا ہے سپر نیچرل پوئٹری کا جو ایلیمنٹ ہے وہ اس میں ڈسکس کرنا ہے. ڈسکس بارڈک کوالٹی ان دا پوئم آف شیمس سینے. شیمس سینے کو کی بارڈک کوالٹی, بارڈ پوئٹ کو کہتے ہیں, نیچرل پوئٹ کو کہتے ہیں, اور شیمس سینے چونکہ ناردرن آئرلینڈ سے تھا اور وہ اس کو اپنے ملک سے ایگزائل کر دیا گیا تھا, جس کے بعد وہ ہمیشہ اپنے جو اوریجن کو یاد کرتا تھا. اس کی پوئٹری میں اس نے اپنی جو میموریز آف چائلڈہڈ اور اپنی وطن سے جو محبت ہے اور اس سچویشن کو اس نے بیان کیا ہے. تو ایک نیشنل پوئٹ کا اسے اعزاز بھی دیا گیا تھا, تو اس کی تمام پوئمز کے حوالے سے یہ کوشچن اٹیمپٹ کرنا ہے. لارکنز پوئٹری شوز اے yearning فار میٹا فزیکل ایبسولوٹس فار اسٹیٹس آف بینگ امیجن ایز اٹ ور بیونڈ دا ریچ آف بینگ ڈسکس. فلپ لارکن کی جو پوئٹری ہے اس کے اندر اس کی پوئٹری کا جو ایلیمنٹ ہے کہ وہ ایک موومنٹ پوئٹ ہے, یعنی وہ امیجن کرتا ہے کہ لائف میں پازیٹیو چینجز آنے چاہیے, جس کی وجہ سے وہ
नेगेटिविटी ऑफ लाइफ को एक्सप्लेन करता है, पेसिमिस्टिक अप्रोच को एक्सप्लेन करता है, और उसके ज़रिए वो लोगों को ये बताना चाहता है कि अपनी लाइफ में आपको कहाँ कहाँ चेंज लाना है। तो एज अ मूवमेंट पोइट इसमें आपने बताना है। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 7th कि ही इज़ फेमस फॉर वायलेंस इन स्टाइल एंड सब्जेक्ट मैटर डिस्कस इन द लाइट ऑफ टेड ह्यूज पोएम इन द सिलेबस। टेड ह्यूज जो था उसके जितने भी पोएम्स हैं उसमें थीम ऑफ एनर्जी, पावर एंड वायलेंस बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ये उसका स्टाइल भी है कि वो एनिमल एनर्जी के ज़रिए या एनिमल थीम्स के ज़रिए वो एनर्जी एंड पावर को रिप्रेजेंट करता है। तो उसकी तमाम पोएम्स में से जैसे दैट मॉर्निंग में जो उसने थीम ऑफ वायलेंस बियर्स के जो एग्जाम्पल से बताया है वो आपने बताना है। तो इस तरह से इसका एनिमल इमेजरी पे ये क्वेश्चन आपने सॉल्व करना है, क्योंकि हमारे सिलेबस में जितनी भी पोएम्स हैं उसमें एनिमल इमेजरी को ही इस्तेमाल किया गया है, और वायलेंस के बारे में सिर्फ जो दैट मॉर्निंग है उसमें इसका जिक्र है, या फिर जो थीम ऑफ एनर्जी चौसर में भी इसका जिक्र है कि किस तरह से चौसर के जो क्रिटिक्स थे वो उसको एक काउस की उसको कहा गया, सिंबॉलिकली उन्हें काउस कहा गया है, क्योंकि दे डोंट हैव इंटेलेक्ट अकॉर्डिंग टू द पोएट, दे आर प्रेजुडाइज्ड। तो उसको उनके अंदर एक वायलेंस था उस वक्त, और वो चौसर को हटाना चाहते थे इस काम से जिससे जो इसने किया था। तो इस तरह से तकरीबन तमाम पोएम्स में एनिमल एनर्जी तो बताई गई है, लेकिन थीम ऑफ वायलेंस के लिए ओवरऑल देखना पड़ेगा। इसमें थीम ऑफ इसकी जो जैगवार पोएम थी उसका जिक्र करना पड़ेगा इसमें, और थॉट हॉक पोएम का जिक्र करना पड़ेगा। तो इस तरह से ये टेड ह्यूज का जो पोएम्स हैं उनमें थीम ऑफ वायलेंस आपने बताना है। इसके अलावा अगर हम देखें तो वो ये भी बताना चाहता था कि जो थॉट फॉक्स है इसमें जो आइडियाज हैं दे आर वेरी मच क्लेवर, और उनके अंदर भी एक वायलेंस का एक एलिमेंट बताया गया है, और उसमें भी कहीं ना कहीं हम ये देख सकते हैं। तो इन पोइम्स को भी इस एस्पेक्ट में डिस्कस किया जा सकता है। और ओवरऑल आपका ये क्वेश्चन आपकी बुक्स में बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया है। तो आपका ये पेपर कंप्लीट हुआ। थैंक यू फॉर वाचिंग। सब्सक्राइब